بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں ہوں سمیع اللہ, آپ دیکھ رہے ہیں سمیع اللہ فوڈ سیکرٹ. تو آج میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ویٹ لوز کی ایسی ٹپس جس کو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ چند دنوں میں اپنا وزن کم ہوتا محسوس کریں گے. تو انشاءاللہ میں آج آپ کو بتاؤں گا آپ اپنا وزن کس طریقے سے کم کر سکتے ہیں. بیلی فیٹ ہے, اگر آپ کی بیلی پیٹ بڑا ہوا ہے اس کو آپ کم کرنا چاہتے ہیں, جسم کی چربی کم کرنا چاہتے ہیں, فیس کو کم کرنا چاہتے ہیں, تو آج میں ان ساری چیزوں کا علاج لے کر آ گیا ہوں. آج میں آپ کو ایسا ٹوٹکا بتاؤں گا, ایسا نسخہ بتاؤں گا جو کہ گھریلو نسخہ ہے, 100% گھریلو نسخہ ہے اور 100% دیسی اس میں چیزیں استعمال ہوں گی, اور اس سے آپ اپنا وزن کم کر سکتے ہیں. اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. ویڈیو کی طرف آگے بڑھنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. تو چلے جی, ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کیا چیز ہے جس کو ہم بنا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارا وزن چند دنوں میں کم ہو جائے گا. تو جیسا کہ میرا فوڈ کا چینل ہے تو یہاں پہ میں فوڈ کی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں, لیکن آج کل جو میری پارٹنر ہے, میری وائف ہے, وہ اپنے گھر گئی ہوئی ہے تو اکیلے ویڈیو بنانا ممکن نہیں ہے. اس لیے پھر میں آپ کو ویٹ لوز ٹپس بتا رہا ہوں, وزن کم کرنے کا طریقہ بتا رہا ہوں. انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کا وزن یقینی کم ہوگا. تو دیکھیں جی, سب سے پہلی چیز ہمارے پاس ہے میتھی دانا. میتھی دانا ہم نے لینا ہے 2 ٹیبل سپون, اور یہ وزن کو بہت زیادہ تیزی سے کم کرتا ہے. اس کا وزن کم کرنے میں اہم کردار ہے. دوستو اگلی جو چیز ہے, ہم نے لاگ دانا لینا ہے, 1 ٹیبل سپون ہم نے لاگ دانا لینا ہے. لاگ دانا کا بہت سے لوگوں کو نہیں پتا, تو یہ آپ کو پنسار سٹور سے ملے گا, اور اس کا بہت زیادہ اس میں عمل دخل ہے وزن کم کرنے میں, اور یہ ہماری باڈی کو ریگولیٹ کرتا ہے, اور اس کے علاوہ وزن کم کرنے میں یہ بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. اس سے بہت جلدی ہمارا وزن کم ہوتا ہے, اور جو ہمارے موٹاپے کی وجوہات بنتی ہیں اس کو یہ کم کرتا ہے. 1 ٹیبل سپون ہم نے اجوائن لینی ہے. اجوائن کا یہ فنکشن ہے کہ ہماری باڈی میں جو گیس پیدا ہوتی ہے یہ اس کو ختم کرتی ہے, اور اس کو کھانے کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ آپ نے کوئی چیز استعمال کی ہے. اور 1 ٹیبل سپون ہم نے لینی ہے کلونجی. کلونجی جو کہ اس کے بھی بہت زیادہ فائدے ہیں. کلونجی موت کے سوا ہر چیز کا علاج ہے. اس کا قرآن پاک میں بھی ذکر ہے, کالے دانے جو کہ موت کے سوا ہر چیز کا اس میں علاج ہے. تو اس کے بھی بہت سارے فائدے ہیں. 1 ٹیبل سپون ہم نے اس میں کلونجی ایڈ کرنی ہے. اور دوستو اگلی جو چیز ہم نے لینی ہے, 1/2 ٹی اسپون ہم نے ٹارٹری لینی ہے. ٹارٹری بہت اہم ہے. ٹارٹری جو کہ آپ کی چربی کو کھورتی ہے اور وزن کم کرنے میں اس کا بہت اہم کردار ہے. تو دوستو آپ نے اس کا پاؤڈر بنا کے اپنے پاس رکھ لینا ہے, اور ڈیلی بیسس پہ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے. دوپہر کے کھانے سے پہلے آپ نے اس کو کھانا ہے. 1/2 ٹیبل سپون یا 1/2 ٹی اسپون آپ اس کو لے سکتے ہیں, دونوں کوانٹٹی میں آپ اس کو لے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کو اس کے ساتھ جنک فوڈ چھوڑنی پڑے گی, کولڈ ڈرنک چھوڑنی پڑے گی, میٹھی چیزیں, بیکری آئٹم ساری چھوڑنی پڑے گی. کھانا آپ نے 3 ٹائم ہی ہے, لیکن اگر آپ پہلے جتنا کھاتے ہیں اس سے 1/2 کھانا ہے. اگر آپ کے پاس کوئی سوال ہے, کوئی رائے ہے, تو آپ نے کمنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے. اور اسی کے ساتھ دے سمیع اللہ کو اجازت, بہت سی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.